السلام علیکم فرینڈس، اور آپ کے سامنے چند الفاظ اور صحت کے بارے میں چند الفاظ کہنا چاہتا ہوں، اور اس کو غور سے سنیے اور دیکھیے اور اس پر عمل کیجیے اور اس اسپیچ کو شیئر کیجیے اور دوسروں تک پہنچا دیجیے۔ یہ دل کی دھڑکن اور جگر کے وام کو آرام پہنچاتی ہے، دانتوں اور مسوڑوں کو طاقت فراہم کرتی ہے، گاجر پتھری تیز ابد اور خون صاف کرنے کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے، یہ پیشاب کی جلن کو بھی دور کرتی ہے، گاجر دست کو روکنے، دل کو طاقت دینے، بواسیر، شدت پیاس، ہچکی اور سینے کے امراض مثلا کھانسی اور سانس کی تکلیف میں بہت فائدے مند ہیں۔ شکریہ، آپ اس گاجر کو استعمال کیجیے اور دوسروں تک پہنچا دیجیے اور شیئر کیجیے اور شیئر دوست احباب تک پہنچا دیجیے۔ انشاءاللہ آپ کو جو بھی امراض پہنچائے گا اس سے فائدہ ہوگا، تو آپ کا اپنی صحت کا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔ شیئر کو اور اسپیچ کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔